کے صدقے ہے، ہمیں ایمان میرا نبی کے صدقے ہے، قرآن میرا نبی کے صدقے ہے، ایمان میرا نبی کے صدقے ہے، شجاعت نبی کے صدقے ہے، دعوت قرآن نبی کے صدقے ہے، میری نبی کے صدقے ہے، شجاعت میری نبی کے صدقے ہے، سخاوت میری نبی کے صدقے ہے، عزت میری نبی کے صدقے ہے، قوت میری نبی کے صدقے ہے، طاقت میری نبی کے صدقے ہے، اگر امامت میری نبی کے صدقے ہے، جب دنیا کی ہر ایک سے ہمیں نبی کے صدقے میں ملی ہے تو پھر عاشقان مصطفیٰ کے دل میں ایک خواہش پیدا ہوتی ہے، کیوں نہ جب ہم چہرے کو نہیں دے سکے تو کیوں نہ آقا کی آواز اپنے کانوں سے سن سکے، لیکن جب آواز نہیں سن سکے تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اب نبی سے ایسا اس نے بستا ہے کہ اے بندے مومن تو زمین پر بیٹھ کر نبی کے اوپر درود و سلام پڑھتے چلے جانا، کیوں؟ اس لیے کہ جب تو درود و سلام پڑھے گا آقا تیرا درود و سلام وہاں پہ سن رہے ہوں گے، تبھی تو آقا حضرت سیدی عالم ارشاد فرماتے ہیں مصطفیٰ جان رحمت سے لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شہرِ یارِ ارم تاجدارِ حرم لوگ آرِ شفاعت پہ لاکھوں سلام۔